کے لوگ آپ کنٹری آئی تھی اس وقت میں بولے بلکہ صرف 20 منٹ میں پورا کام سمجھائیں, 20 منٹ میں پورا کام دعوت سمجھائیں. اس بولے اسلام کی بنیاد جلسہ وہ اجتماع نہیں, فرد و جماعت کی محنت ہے. جلسہ اور اجتماع نہیں, جلسہ کسے بولتے تھے یو پی میں جس اجتماع میں نظام الدین کے اکابرین شریف ہوتے حضرت جی رحمۃ اللہ, اسے جلسہ بولتے تھے. جس اجتماع میں حضرت جی آتے نہیں اس کا نام اجتماع, جلسہ بولتے تھے حضرت جی شریف ہونا. تو حضرت محافظ صاحب نے اسلام کی بنیاد جلسہ وہ اجتماع نہیں, فرد و جماعت کی بنیاد ہے, فرد و جماعت کی محنت ہے. اسلام کی بنیاد قلم نہیں قدم ہے, اسلام کی بنیاد انانیت نہیں تواضع ہے, اسلام کی بنیاد اسلام کی عامریت نہیں مشورہ ہے. ایک بات تھی, ایک جملہ بھی بہت اہم. ہاں, اسلام کی بنیاد مال نہیں جان ہے. مال تو ہاتھ کا میل ہے, پہلے ہاتھ لگتا ہے بعد میں میل لگتا ہے. اسلام کی بنیاد دماغ نہیں دل ہے, دل کا حضور دل کا دل حکم. تو ایسی عجیب عجیب باتیں ہوتی تھی. میاں جی نہرا صاحب کے لیے اسلام کے بارے میں ایسا بولیں گے پورے اصول, ایک ایک چیز کا مقصد, کس کا کیا مقصد, تعلیم کا کیا مقصد, سب گزاری کا کیا مقصد, متکلم کیسے بات کرنا, ایک ایک بات خطرات میں کیا بات ہونا, ایسی باتیں وہ باتیں ملنا مشکل ہے, کسی کتاب میں محفوظ نہیں ہے. ان بزرگوں سے جو ہم سنے ہیں عجیب عجیب باتیں تھی. تو وہ زمانہ خط اب جو بات ہی حضرت شیخ کو دے گئے, حضرت شیخ جتنے چلے گئے وہ ان کی جگہ سے کوئی لیا نہیں آج تک, خالی رہ گیا. اور جو باقی ہیں ان کی بھی خطر کر لو, یہ بھی نہیں ملے, یہ بولتے تھے. اب اللہ نے اپنے کرم سے ہمارے اکابرین جو بھی ان سے بھی اللہ ایسی ضرورت کی بات, امت کے نفع کے لیے وقت کی ضرورت کی بات اللہ ان پر ڈالتا ہے. قرآن کا جوڑ تھا مولانا ابراہیم صاحب بولے, کام احتیاط کے ساتھ کرنا ہے. کام میں اگر بے احتیاطی ہوگی تو کام ننگا ہو جائے گا, کام ننگا ہو جائے گا, کمیاں کمزوریاں ظاہر ہو جائیں گی. جب کمیاں ظاہر ہوں گی, کمیاں ظاہر ہوں گی, کام کرنے والوں پر سے اعتماد نکل جائے گا, ذمہ داروں کا بھروسہ اعتماد دل سے نکل جائے گا. اور جب اعتماد نکل جائے گا مشورہ ہی نہیں رہے گا, مشورہ اعتماد کی بنیاد پر ہوتا ہے. بات بولے اتنی ہر بات کتنی ضروری, بولے رابطے سے ضابطہ قائم ہوتا ہے, رابطے سے ضابطہ قائم ہوتا ہے. کوئی چیز کوئی اصول پہلے رابطہ کرو. ہاں بولے لوگوں کی شکایتوں کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ سنا کرتے تھے, آج کے موسم آج کے موقم پر موسم پر سنا کرتے تھے, شکایت علاقے والے لاتے تھے اور سن کر ان کا حل بتاتے تھے. فرمایا اگر شکایتوں کو نہیں سنو گے, ان کا مناسب حل نہیں بتاؤ گے تو لوگوں میں بغاوت پیدا ہو جائے گی. شکایت آنی حل بتاؤ, جو چیز مشورے کے بغیر, جو بات مشورے کے بغیر مجمع میں جائے گی, جو بات مشورے کے بغیر مجمع میں جائے گی وہ مجمع کو پھاڑ دے گی اور مجمع کا پھٹنا عذاب ہے. تو ایسی باتیں ایک بار بولے, اپنا لگا کر کام کرو, اپنا لگا کر کام کرو, مستغنی بن کر کام کرو, نہ ہاتھ پھیلاؤ نہ حال سناؤ, نہ حال سناؤ نہ ہاتھ پھیلاؤ, جتنا ہے اتنا لگاؤ,
یا تو اللہ اور یا تو اللہ اور دے دیں گے یا اور دینے والوں کو اور لگانے والوں کو کھڑا کر دیں گے. تو جو موجود ہیں ان کی ہمیں قدر کرنا ہے. تو الحمدللہ یہ بات آئی جب اصابر آ رہے ہیں ان سے استفادہ کیسے ہو, تو پورے آپس کے مذاکرے کے بعد یہ بات طے ہوئی پورے تمل ناڈو کے مسجد وار جماعت کے ساتھیوں کا ایک زور رکھا جائے. مسجد وار جماعت سے کیا مراد, اس میں جو کسی مسجد میں 12 آدمی کی جماعت, کسی 15, کسی میں 25, کسی میں 30 اتنا نہیں. اس میں کیا بات ہے, 4 مہینہ لگائے لیکن اب سامنے نہیں, متحرک نہیں, چلہ لگائے کوئی تعلق نہیں ہے. تو ان کی فہرست بنانا ایک مواقع ہے کیا بھائی, نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. ایک بزرگ کہتے ہیں کہ میں اللہ والے کے پاس ایک مجلس میں بیٹھا ہوا تھا تو اس کی کیا برکت تھی, بولے اس کے پاس سے لے کر میری تہجد چھٹی نہیں الحمدللہ. بات سن رہے ہیں, یہ لوگ خالص اللہ کے لیے سب کچھ قربان کر کے کوئی اپنا ذاتی فائدہ نہیں, کوئی اپنی حاجت سامنے نہیں, ان کے کوئی تقاضے نہیں, ان کے گھر والوں کی کوئی فکر نہیں, جتنی امت کی فکر ہے ان کی رات امت کی فکر میں گزرتی ہے, ان کا دن امت کی فکر میں گزرتا ہے. وہ اللہ کے کام کے لیے جی رہے ہیں. ایسے اکابر جنہوں نے زندگی لگا دی اس کام میں, ہمارے ساتھ ایک بہت بڑے تاجر چلے نام بولا مناسب میں, ایک بات بولے کیا بولے, تبلیغ کی خصوصیت کیا آج کا نکاح میں بولتا ہوں, برسوں سے چلا ہوا ایک آدمی اس کا تجربہ سالوں کا چند منٹوں میں چلتا ہوں, چند منٹوں میں جاتا ہے. ہمارے مفتی جیرام صاحب سے بولے اس کام میں جتنا پھریں گے نا اتنا کام اللہ سمجھاتے. ابھی میں نے جتنا بولے کیا بولے, پھرتے رہو گے تو بنو گے, پھر بیٹھ کر باتیں کرتے رہو گے مشہور ہو جاؤ گے اور بڑے بن جاؤ گے. پھرتے رہو گے تو بنو گے, بیٹھ کر صرف باتیں کرتے رہو گے مشہور ہو جاؤ گے اور کیا بن بڑے بن جاؤ گے. اسلام کے لیے بڑوں کے پاس ان کے پاس اللہ جو نعمت دیا ہے کام کو سمجھیں, ان سے ہمیں کام لینا ہے. کیا بھائی یہاں جی محراب صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے وہ لوگ جو لوگ ان کو دیکھیں ایسی ایسی باتیں ان سے ہوتی تھی کسی سے ہم سنے نہیں. بڑا بڑے آج میری سچ میں جھٹا آیا تھا, مجھے چھوٹا سا مجمع تھا میں پڑھ رہا تھا, تو ایک مولانا تھے ہمارے, ان سے پوچھے مولانا خطبے کا کیا مقصد, خطبے کا کیا مقصد. مولانا خاموش ہے, بولے خطبے کا مقصد یہ ہے امام دین کے اس پہلو پر روشنی ڈالے جو کمزور پڑ گیا ہو. تو بھائی آج تک ہمیں سنیں گے, آج تک ہمیں یہ بات سنیں گے سبور, یہ کیا مقصد کیا بھی سنیں گے سبور, یہ کیا مقصد سوائے میاں جی کوئی نہیں بولے گا سنیں گے. ہمیں فرمایا ہر تحریک کا زوال اس طرح شروع ہوا کہ نئے پرانوں سے الگ ہوئے, دبے پاؤں اپنے مقصد سے ہٹ گئے. سب گزاری سے چاہے جاتا ہے کہ نئے اور پرانوں میں جوڑ باقی رہے, نئے اپنے اشکالات پرانوں کے سامنے رکھ کر حل کرنے والے بنے. پرانوں کا مشورہ, بڑوں سے کام کو سیکھنا اور کام کو سمجھنا ضروری ہے. کیا بھائی جتنے بڑے چلے گئے بولتے نہیں, جانے کے بعد نعمت کی قدر گوال نعمت پر ہوتی ہے. جب ہم شروع میں نظام الدین جاتے تھے تو پرانے پرانے اکابر کو دیکھ کر
دل بہت خوش ہوتا تھا. اس طرح